اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله یہ دیکھیں ما شاء الله بعد فجر کا منظر ہے اور یہاں پہ جو ہے بارش بھی ہو رہی ہے مدینہ شریف میں اور نماز کے بعد جو ہے حاجی لوگ جو ہے اپنے رہائشوں کی طرف جا رہے ہیں سبحان اللہ یہ دیکھیں ما شاء الله چاروں اور بارش کی جو ہے رونق ہے اور یہ جو باب قبا سے جو ہے لوگ باہر ایگزٹ کر رہے ہیں یہ جو ہے باب الہجرا جو ہے باب الہجرا سے جو ہے گیٹ سے جو ہے جو لوگ نکل رہے ہیں ماشاءاللہ